Uh, ایک تو امپورٹنٹ خبریں ہیں ایک تو یہ کہ کل دو تین امپورٹنٹ کیس کے فیصلے آنے ہیں یا فیصلے محفوظ ہو لیں گے یا اس کی طرف پیشرفت ہوگی اس میں سے ایک جو کیس ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے ملٹری ٹرائل کا کیس تو اس میں کیا ہونے جا رہا ہے اس کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں وہ امپورٹنٹ ہے لیکن آج نیا سال ہے آ, پہلی محرم آ, ہے آج اور دو ہزار سوری چودہ سو پینتالیس ہجری جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے آپ لوگوں کو پہلے تو نیا سال مبارک ہو محرم کا مہینہ اور اللہ کرے ہمارے لیے مسلمانوں کے لیے خاص طور پہ غزہ کے لوگوں کے لیے آ, اچھی امید لے کے کیونکہ جنگ دسویں مہینے میں شامل ہو گئی ہے تو اس سلسلے میں میں پہلی خبر اسی سے سٹارٹ کرتا ہوں ٹیلی گراف دی ٹیلی گراف اتنا مشہور انٹرنیشنل اخبار اس نے ایک بہت بڑا بلنڈر کیا اس کو مینشن کرنا بہت ضروری ہے Uh, انہوں نے خبر لگائی ہے کہ حزب اللہ سٹورز میزائز اینڈ ایکسپلوسوز ایٹ لیبنن مین ایئرپورٹ وسل بلور کلیمز مطلب کسی نے کہا ہے ہمیں کہ یار ادھر چھپائے ہیں انہوں نے مطلب نہ اس کے نیچے انہوں نے ڈیٹ دی ہوئی ہے ٹوئنٹی تھری جون کا یہ آرٹیکل ہے بیسیکلی لیکن انہوں نے خبر دی ہوئی نہ رپورٹ کرنے والے کا نام ہے نہ نا جس نے لکھا آرٹیکل اس کا نام ہے کسی کا نام نہیں ہے بس وسل بلور تاکہ کوئی ذمہ داری نہیں ہے کچھ ہے. اور اس کے امپلیکیشنز کیا ہیں لیبنان پہ آپ کو پتا ہے اسرائیل حملہ کرنا چاہ رہا ہے اب یہ پلان بنا کے جس طرح آپ کو یاد ہوگا عراق میں ویپن آم ماس ڈسکشن بنا کے سارا ملک تباہ کر دیا وہ نکلی ہی نہیں اب یہ لیبنان کے ایئر پورٹس کا انہوں نے ذکر کیا ہے. آپ نے پورے ملک میں جدر ایئر پورٹس ہیں اور ادھر ایئر پورٹس کے اندر آپ نے جتنے ہزاروں لاکھوں لوگ ٹریول کرتے ہیں یا ادھر رہ کام کرتے ہیں ان کی سب کی زندگیاں نے خطرے میں ڈالی ہیں یہی کام انہوں نے غزہ میں کیا کہ جی الشفاق ہاسپٹل کے نیچے چھپائے ہوئے ہیں فلاں ہاسپٹل کے فلانے سکول کے اندر یہی کام انہوں نے لبنان میں کیا یہ پراپرگنڈا کا طریقہ کار ہے ان کا ٹیلی گراف ہو یا اسرائیل کے اخبار ہو یہ انہوں نے نیا کام کیا یہ بڑا مسلمانوں کو یہ چیزیں نا سیکھنی چاہیے ان سے کہ پراپرگنڈا کرتے کیسے ہیں اچھا آپ تین امپورٹنٹ خبریں ایک تو یہ ہے کہ جو خاطی ہے یہ جو کیس چل رہا ہے بلے کا نی... سوری مخصوص نشستیں جس کے بعد دو تی ایک سریعت نہیں مل سکے گی اگر پی ٹی اے کو مل جاتی ہیں اس کو روکنے کے لیے جو خبریں آ رہی ہوئی ہیں کہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ مل... ہم مارشلہ لگا دیں گے اگر آپ لوگ نے فیصلہ کیا آ, اصاف کے اوپر اور پی ٹی اے کو نشستیں وہ دے دیں جو کہ ان کی بنتی ہیں تو ہم مارشلہ لگا دیں گے لیکن میں آپ کو مارشلہ لگانے سے پڑھ کر میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ آپ یہ سنیں پہلے کہ مارشلہ لگانے ते والے یہ ایک آرمی کے بندے ہیں جن کی آج ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے آ, یہ تقریر کر رہے ہیں قبائلی علاقے میں جرگے سے اور ادھر بتا رہے ہیں اب اپنے اس کو تناظر دیکھنا ہے کہ مارشلہ لگانے والے ہیں اور یہ مارشلہ لگانے والے جو پریشن کرنا چاہ رہے ہیں اس کے بارے میں لوگوں سے کیا بات کر کریں جو آ رہی ہیں یہ لگانا مارشاء اللہ ایک وار زون ہے بنایا ہوا قبائلی علاقے کو ادھر انہوں نے جانا پریشن کرنے ٹھیک ہے اور پریشن کرنے جانا اور کہتے ہیں جی رستے میں لوگ ہی ہمیں مارتے ہیں ادھر کے رہنے والے ہم پہ فائرنگ کر دیتے ہیں تو ہم نے جن کے خلاف جانا ان کے خلاف کیا خاک جائیں گے انہوں نے لگانا ہے مارشاللہ مارشاللہ میں نے بڑے پہلے تو دفع بہت دفعہ میں کہہ چکا لوگوں لوگ مجھے بڑا دنقید کرتے ہیں جو. میں کہا جنہوں نے مارشاللہ مارش لگانے کے لیے آپ کو سامنے آنا پڑتا ہے آپ کو ضرورت نہیں ہے آپ نے قاضی کو بٹھا ہے قاضی نے مارشلہ لگایا ہوا ہے جوڈیشل مارشلہ اللہ وہ ہر کام کر رہا ہے اور بے غیرتوں کی طرح کر رہا ہے آپ آئیں گے آپ کو سوت ہوا دیکھنا پڑے گا اس میں انہوں نے یہ کہا جی ہم فائر نہیں کیا ہم نے یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا لیکن اینڈ میں دھمکیاں لگانی پڑی ہیں یہی کام ان کو کرنا پڑے گا میں آپ کو شروع کا اس کا ایک جملہ سنا دوں ٹھیک ہے چن چن کے مارنا جو بات نہیں ہے یہ ہے کہ جو ہمارے ہمیں پھر کچھ ہوگا ہمیں ہمارے رسم ریکارڈ بنے گا ہم اس کو مار دیں گے مطلب تم لوگوں کو کس نے یہ حق دیا ہے کہ تم جا کے یہ اپریشن کرو لوگوں کو مارو ہمیں یہ بتایا جائے کہ یہ بارڈر سے آئے کیسے اس کا جواب چاہیے نا اندر ملک میں آگیا چوکی دار نے بتانا ہے کہ اندر کیسے آیا جی دیوار پھلانگ کے آیا یہ دروازے سے میں نے چابی کھولی تھی کہ آ جا اندر اب اندر گھس کے جی مالک کو مار دوں گا میں مالک کے بچوں کو مار دوں گا ڈاکو آ گیا جی میں مالک کے فلانے کو مار دوں گا مالک کی بیوی اٹھا کے لے جاؤں گا کہ اگر کوئی جی یہ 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 اور انہوں نے یہ ماشاء اللہ شاید نہیں لگا سکتے یہ دھمکیاں خالی یہ سب کو سمجھنے کی بات ہے یہ زیادہ سے زیادہ ایمرجنسی کا لگا سکتے ہیں وہ بھی وہ بھی ان کو ضرورت نہیں ہے ان کے لیے وہ کام شبا کر رہا ہے وہ ہر کوئی کام کر رہا ہے تو علی مین گنڈا پور بھی شاید یہی کام کر رہا ہے وہ بھی کوئی کتنا کچھ باتیں کر رہا ہے خر ادھر زیادہ سے زیادہ ایمرجنسی لگا سکتے ہیں آپ گورنر راج اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا لیکن یہ جو کل فیصلہ ہے یہ قاضی فائد صاحب ان کا ان کے لیے کام کر رہا ہے تو اگر ملٹری کورٹس کے بارے میں فیصلہ کل کو یا آگے آنے والے دنوں میں آتا ہے تو آپ کو ہم نے بتا دیا تھا کہ ایک نیا جو اسمبلی نے پاس کیا اسمبلی کہہ رہا ہوں کبینہ نے پاس کیا کہ عمران خان صاحب کے اوپر غداری کا مقدمہ بنایا جائے گا ان دھمکیاں لگائی ہیں یہ وہ سارے جو اور نو مئی کے بھی کچھ کیسز جو رکھے ہوئے ہیں انہوں نے وہ سارے ملٹری کورٹس میں چلانے ہیں انہوں نے یہ انہوں نے پلان ہے اب بات یہ ہے کہ آپ کہتے ہوں گے کہ جی انٹرنیشنلی بھی یونائٹیڈ نیشن کی رپورٹ آ گئی امریکہ نے بھی کہہ دیا کہ یار یہ دھاندلی ہوئی پاکستان میں اور یونائیٹیڈ نیشن نے کہہ دیا کہ عمران خان کو رہا کرو اس کے بعد کئی اور سینیٹرز نے بھی کہا کہ کر رہا کرو امریکہ کے اب یہ ایسا کیسے کر سکتے ہیں یہ جناب صاحب آپ ہو گئے ہیں بغیرت ایک بندہ ہوتا ہے نا اس کو تھوڑا سا ہوتا ہے امید ہوتی ہے سعودی عرب سے مل جائے گے پیسے پائی دے دے جب بندہ کہتا ہے میں نہیں دے رہے ہیں معاف کرو تو آگے سے آپ دیکھیں گے جو بھکاری ہوتا ہے نا وہ آگے لڑ پڑتا ہے کہ معاف تو کر تو کون ہونا میں نے معاف کرنا میرے ساتھ تو ہو چکی ہے <laughs> لڑ پڑتے ہیں یار آئے تھے تانگ آ آپ تو جب اس کو امید ہوتی ہے تب تک آپ کے پاؤں آپ کو کرتا ہے سعودی عرب نہ چائنہ سے نہ امریکہ سے تو پہلے ہی نہ اس نے تو خالی یوز کیا آ, رشیہ سے بھی سمجھ لو نہ ہی ہے سب ہر چیز ہر طرف سے نہ ہو گئی ہے تو اب کیا رہ گیا اب یہی ہے کہ افریقہ کے جو گھٹیا ترین گھٹیا تو نہیں کہنے گی جی غریب یا آ, جہاں پر اس طرح کی لوگ ہیں جو قتل و غارت مارنا سب کچھ کرتے ہیں بیٹھے ہوئے اوپر ویسے ہو گئے اب یہ اب ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہے دیکھو دھمکیاں دے رہا سر عام کہ مار دوں گا جی. مشرف بھی کہتا تھا اس کا انجام دیکھا نا کہ کیا ہوا تھا مشہوروں کا انجام تو یہ ہونا شونا کوئی نہیں ہے ان سے آ, آگے چلتے ہیں ایک چھوٹی بات کر لوں شاب الدین صاحب ہمارے کے ہیں یہ صافی ہیں انہوں نے آ, ایک بات کر دی کہ اگر کوئی خیر ان کی تردید بھی آ ہے اس کے اوپر لیکن انہوں نے کہا تھا کہ جی اگر کوئی انگلینڈ میں بیٹھ کے ایم آئی سکس کے بارے میں بات کرے کہ جی یہ دہشت ان کو ان کو مارنے کی یا کچھ بھی ایسی بات کرے ان کے خلاف تو کیا وہ چھوڑ دیں گے اس کو تو پاکستان والے اس کا مطلب ٹھیک کریں لیکن ان کی تردید آئی ہے انہوں نے کہا جی کہ میں نے یہ ساکر سباق سے آ بات کی ہے میں نے کسی اور ساکر و سباق میں کی دی لیکن بات جواب اس کا یہ ہے جو کہ کافی لوگوں نے دے دیا تو میں بھی سمجھتا ہوں آپ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے اگر ایم آئی سکس اس ملک کا الیکشن چوری کرے یو کے کا بھی الیکشن ہوا ہے دو دن پہلے یہ الیکشن چوری کر لیتی یا کہتی کہ الیکشن ہم نے یہ مقررہ تاریخ کے اندر اندر ہم نے آئین کے مطابق قانون کے مطابق نہیں ہونے دینے اور ہم نے جو جیتے ہوئے ان کو ہرا دے اب تک آئی ایم ایف سکس پیچھے ایک دو دن کے اندر بین ہو چکی ہوتی انہیں ڈسمنٹل کر دینا ان کے آرمی ان کے چیف کو پکڑ کے اندر جیل میں ڈال دینا تھا یہ فرق ہوتا ہے لوگوں کو نکلنا نہیں پڑتا انصاف قائم ہوتا ہے تو جس ملک میں ہم ہم کیا لوگوں نے 75 سال آپ لوگوں کو سر پہ نہیں بٹھایا بٹھایا نا یہ سمجھ کے وقت شاید آپ لوگ سچے ہیں لیکن جب لوگوں کو پتہ لگا کہ یار اصل تو پرابلم ہوا آپ لوگ ہیں پھر لوگ آپ کے خلاف ہوئے ہیں ورنہ کسی کو کیا لگی پڑی تھی ہمیں بھی ہم, ہم سلوٹ مار مار کے خیر اب تو ہم سوس ہی کرتے ہیں کہ کیوں کرنا نہیں چاہیے یہ آئی شرک قومی تنہا سیرما میں فلم دیکھنے گئے کومیترانا جی کھڑے ہو جو اور بعد میں وہ پچھتو کے گانے لگا دیے انہوں نے <laughs> یاد ہم جو نا اسکول کالج میں پچھتو گانے آپ کو پتہ ہی ہے جن لوگوں کو پتہ ہے پچتو گانے لگا کے تو اس طرح کے گانے لگا کے ہمیں پہلے کہہ جی کومی کومی ترانے کا کیا کام سیرما کے اندر وہاں کون سا کی, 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 کیا ہو رہا ہے اور کھڑا کیوں ہونا اس کے لیے وہ کوئی نماز ہے قومترانا ہے بس ٹھیک ہے اچھی بات ہے پاکستان کی قومی ترانا ہے فارسی میں ہے وہ جو لوگ کہتے ہیں نا کھڑے ہو وہ ان کو اس کا مطلب ہی نہیں آتا اینی آگے چلتے ہیں نیو اچھا تین چار اور جو ہے نا خبریں ایک تو بڑی ایک اور خبر لیں جی آپ کہ پٹرولیوم اور گیس کی تلاش اور پیداوار پیداوار کمپنیوں نے پاکستان میں تین سال میں پانچ ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کا اعلان کر دیا یہ شباز شریف نے بتایا ان کمپنیوں والوں نے خود نہیں بتایا لیکن انہوں نے آگے شباز شریف نے ایک بات بتائی ہے انہوں نے کہا جی وزیراعظم شباز شریف سے ملاقات میں کاروباری وفد نے کہا آپ پہلے وزیراعظم ہیں ہاں جی دنیا میں پہلے وزیراعظم ہیں جو سنجیدی سے اس شعبے میں یعنی پٹرول اور گیس کی تلاش میں سنجیدہ ہیں اب میں آپ کو واپس لے کے چلتا ہوں عمران خان کے دور میں اور یہ ساری کدھر کرنی ہے انہوں نے سمندر کے علاقے میں آف شور ڈرلنگ ہونی ہے دو سو سے زیادہ کنویں کھودنے کا انہوں نے کہا جی ملک میں بھی کھودیں گے اینی anyway, وے یہ سچ آئے جھوٹے جی بعد میں آتے ہیں لیکن بات یہ ہے عمران خان بیٹھا تقریر کر رہا تھا یاد کریں اور تقریر کے دوران جو تھا نا میں عمران خان نے کہہ رہا تھا کہ آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کریں کہ ہمیں اب میں آپ کو اچھی خبر سناؤں اور ہمارے پٹرول گیس کے اور آئل کے جو ہے نا ذخیرے اور سمندر کے اکڑا ون سے نکل آئیں ٹھیک ہے وہ تقریر کر رہے تھے عمران خان صاحب اپنے جل جس میں تو نیچے پٹ میں دیکھ رہا تھا اور نیچے پٹی چلنی شروع ہو گئی جی گیس اور ذخائر کے دریافت نہیں ہوئے اور فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ اس کو بند کر دیا جائے اور بند کرنے کا کام بھی سٹارٹ آج ہو جائے گا لوچ میں ادھر ہی میرا دماغ ہوں میں نے کہا یا عمران خان تقریر کرے کہ اللہ دعا کریں اور لائف چل رہا ہے اور نیچے یہ لکھا ہے کون کس نے فیصلہ کر دیا سمجھ ہی نہیں لگی وہ تو پھر بعد میں اللہ نے بتایا کہ یار وہ فیصلہ کوئی اور ہی کرتا ہے اور وہ بند کر دیے وہ کھل بھی جانے ہیں آپ وہاں پر جو پتہ نا ہے ضرور ہے ادھر یہ اس پہ بات ویسے لمبی ہو جاتی ہے لیکن با ہے ضرور نکلے بھی تھے لیکن وہ چونکہ بہت گہرائی میں تھے اور کم تھے کہ ان کو نکالنے کا خرچہ جو تھا نا کافی زیادہ آ رہا تھا تو اتنے میں کمپنیوں کو نہ وارا نہیں کھاتا اس لیے جو عمران خان کے دور میں تھے وہ بند کر دیے گئے تھے لیکن ہمارا کویشچن اور ٹھیک تھا ڈیسیجن برا نہیں تھا ڈیسیجن لیکن آ, اور, لیکن گیس اور ذخائر ضرور ہے پاکستان کے ادھر وہ تو سب کو پتہ ہے ہر کمپنی کو پتہ ہے کہ وہاں ہیں لیکن وہ عمران خان نے فیصلہ نہیں کیا تھا ہمارا کوئیسٹن یہ ہے فیصلہ جن کو ووٹ دیے ان کو کرنا چاہیے تھا نا یہ بات اصل چیز یہ تھی اچھا ایک اور چیز کے پر آتے ہیں کہ ایک ہم آپ کو یاد ہوگا بیجر عامر نام کا ایک بندہ وہ کرتے تھے لانچ بار بار آتا تھا ٹی وی پہ ہم نے یہ کر دیا ہم نے وہ کر دیا بڑی بڑی جن لوگوں کو یاد ہے اس کو بتا دوں انہیں نئے ان کے شفات کیے ہیں جوید چودری کے پروگرام میں میں دو تین آپ کو سامنے رکھتا ہوں خود ہی آپ لوگ ہنسی گا اس کے بعد یہ جوک ہے امریکہ ایران پر حملہ چاہتا تھا جنرل ریا نے انکار کر دیا کہ ران پہ میں حملے نہیں ہونے دوں گا تو اسے قتل کر دیا گیا یہ جو تھا نا یہ اپنا ایم آئی شاہی اور ادھر ادھر یہ جنرل میجر عامر جو ہے نا ادھر کام کرتا تھا اور یہ پتہ اب آگے بڑی بڑی بتا رہا سن سنتے جائیں اور لپیٹے کے ہم نے امریکی وزیر کی گاڑی میں ریکارڈنگ ڈیوائس لگا دی کیمرے لگاتے ریکارڈنگ ڈیوائس لگا دی اچھا انہوں نے بھی ساری جگہیں لگائی ہوئی ہیں تمہارے اچھا راک کا چیف ہمارے سامنے رو پڑا یہ میں اس ایڈنگ پڑھ کے ساتھ ہیڈنگ پارٹی کا بتا رہا ہوں را کا چیف ہمارے سامنے رو پڑا یہ لمبی لمبی چھوڑ رہے ہیں یہ ہمیں اسی طرح لگائی رکھا اور ہم بھی اسی پر خوش ہوتے رہتے تھے کہ یار اچھا رو پڑا وہ رولایا ہوا تم لوگوں کو انہوں نے بھا نہیں ہے تم ان کے خلاف بات کر سکو بیس کی کس لوگ مار دی انہوں نے دو سال کے اندر پاکستان میں بات نہیں ہوئی میجر عامر کے بڑے ان کے شافات وڈا انکشابات کرنے والا اچھا ایک میں تصدیق کر دوں ایک میں دو کمنٹ آئے ہیں ایک سلیم صاحب نے ہے سلیم صاحب آپ کا کمنٹ ہے اور ایک یوزر صاحب کوئی ہیں میں نے لاسٹ ٹائم بات کی تھی کہ احتجاج کہ اس پہ انہوں نے پلان بنا تھا حملہ کرنے کا میں نے کہا اور بھی طریقے ہیں جیسے آپ مہنگائی کا احتجاج ہوتا اس میں شامل ہو جائیں یا پھر غزہ کے احتجاج میں آپ کو جانا چاہیے تھا لازمی تو اس کے اوپر لوگوں نے مجھے کہا کہ جی آپ ڈسکریج کر رہے ہیں اور آپ پی ٹی اے کے لیے نہیں بلکہ مہنگائی کے لیے جلوس نکالنے کی باتیں کر رہے ہیں بل کے لیے ہم نہیں نکلیں گے ہم جو ہے نا وہ اس کے لیے نکلیں گے عمران خان کی رائے کے لیے میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ سامنے دیوار کھڑی ہو نا دیوار سے ٹکرے نہیں مارتے سائڈ سے ہو کے گزر جائے نا تو وہ اچھی بات ہوتی ہے تو آپ لوگ طریقے ڈھونڈ لیں نا اگر آپ کو نہیں نکل اور نکل نہیں رہے اب ڈیٹ دو سال ایک سال سے اوپر ہو گیا آپ لوگ نہیں نکلے نہیں نکلے نا تو پھر مجھے موقع دیں کہ میں آپ کو مشورہ دوں کہ یار ایک اور طریقہ بھی بنایا جا سکتا ہے غذا کے لیے احتجاج تھا آپ غزہ کے لیے احتجاج کے لیے چلے جاتے ادھر بیٹھے رہتے بے شک اپنے جیب سے بعد میں ادھر جا کے جب دیکھتے ہیں کہ دس بیس ہزار بندہ کٹھا ہو گیا تو آپ پی ٹی آئی کے جھنڈے نکال لیتے ہیں جیب سے اسی طریقے سے مہنگائی کے لیے ڈاکٹر جاتے ہیں یا ٹیچر جاتے ہیں احتجاج کرتے ہیں مار روڈ پہ آپ لوگ نہیں جاتے ان کے ساتھ آپ لوگ ان کا ساتھ نہیں عمران خان ہوتے ہیں تو ان کا ساتھ نہ دیتے کیا آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوں اور جب وہ احتجاج بڑا ہو جائے آپ سمجھیں کہ آپ پولیس میں کچھ نہیں کر سکتی ہماری تعداد زیادہ ہو گئی ہے آپ پی ٹی جنڈے جیلوں میں سنگا عمران خان کے نعرے لگانے شروع کر دیں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے آپ لوگوں کو احتجاج کو کوئی لکھے تو نہیں آپ نے حدیث میں تو نہیں لکھے تو نہیں دینا آپ نے کہ میں نے جی اب جہاں کہ میں چونکہ میں بتا کے آیا ہوں کہ میں نے غزہ میں جانا ہے تو میں عمران خان کی بات نہیں کر سکتا بعد میں تو یہ تھوڑا اپنے آپ کو تھوڑا چینج کریں تھوڑا ویسے چلیں نہیں بھی اچھا عثمہ بخاری کے ساتھ ہوئی ہے بڑی زبردست عثمہ بخاری کو شیم شیم کے نارے لگے ہیں وہ مری میں پھر رہی ہے آج اس کو نیا پورٹ فولیو بھی دے دیا گیا کہ وہ اب سیاحت کی چونکہ وہ سیاحت کر ادھر گئی اس کو گالیاں پڑیں تو اب وہ سیاحت کی وزیر بھی بن گئی ہے یار <laughs> کیسا کیسا مول کا یار اچھا پنجاب کی ڈاکو رانی کا پچاس پانچ ارب جالی تشہیر کے لیے مقصد کر دیا گیا ہے پانچ ارب پہ جو ہے نا میڈیا چینلز کو دیے جائیں گے لیکن اس میں امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ حکومت کے سو دن کی کارکردگی کے لیے آپ کو یادہ ٹک ٹاکر ٹاک کی تھے اس کے لیے انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی تحیر کی جائے گی سرکاری ذرائع کے مطابق سی این این بی بی سی الجزیرہ خلیج ٹائم سی این بی سی یو ایس ٹو ڈے یو یونائٹیڈ اسٹیٹ میں رائٹرز میں بھی کریں گے اور ای ایس پی این پہ بھی اور جی ڈی این کے ذریعے کی تشریح کی جائے گی یہ پانچ ارب روپیہ پانچ سو کروڑ روپیہ رکھا ہے ان ان میں کرنے کے لیے پنجاب حکومت کی ادھر پنجابی میں اشتیار چلائیں گے یہ لوگ اچھا اب ایک تو یہ ہے کہ یہ جو اس طرح آپ جعلی چیزیں وہ تو پہلے آپ سے پوچھیں گے اگر آپ نے جی کام کیا آپ بتائیں پہلے آپ نے کام کیا تو وہ تو ظاہر ہے ان کو وہ تو میڈیا میں خود لوگ ہیں ان کو پتہ ہے جیلی چل رہے ہیں اور جو جیلی چلائے گا الجزیرہ یا کوئی سی بی این یا جو بھی چلائے گا تو اس کے خلاف اس کے اوپر جو ہے نا ہم تیار ہیں اور آپ میڈیا والے بھی نا سوشل میڈیا والے جتنے بھی ہمارے ٹائیگر ہیں تیار ہو جائیں اس چینل کو بھی نا اپنی اوقات یاد کرا دیں گے انشاءاللہ لیکن یہ پانچ روپئے ہمارے لگ رہے ہیں یہ یا یہ یاد رکھیں بس یہ ہمارے لگ رہے ہیں اچھا درختوں کی کٹائی کا کئی دفعہ میرے مجھے سامنے ویڈیوز آئی ہیں مجھے بھیجی گئی ہیں کہ کے پی کے میں اتنے اور ابھی میں سامنے جو ویڈیو میرے آئے اس میں اتنا چوڑا درخت ہے وہ کم سے کم اس کی وہ لکھا ہوا ہے کہ دو سو سے تین سو سال لگ جاتے ہیں اتنا بڑا درخت بننے کے لیے تو وہ وہ اس کی کٹائییں جا رہی ہیں سینکڑوں کی تعداد میں درخت کاٹے جا رہے ہیں اور یہ کے پی کے میں کاٹے جا رہے ہیں یہ میں یہ بھی بتا دوں کے پی کے میں کے پی کے میں کس کی حکومت ہے ہاں جی ایک اور عظم بخاری نے بونگی ماری وہ لیکن بونگی تو نہیں اچھی بات کی ہے میں سنا دوں آپ کو جاتے جاتے مرین نواز جب جیل میں تھی نا تو ان کو کیڑے کھا رہے تھے حالانکہ یہ قبر میں اس کو کھانے ہیں اس کو ابھی سے اس کو نا جیل میں کیڑا نے کھا لیا تھا یہ اس قسم کی یہ باتیں کر کے سمجھتے ہیں کہ فرائی پین رکھ لیں گے تو لوگ مان جائیں گے اور کر لیں گے اگر کھا رہے ہیں تو تم اس کو صفائی کراؤ جیل کی اب حکومت آ گئی ہے جیل نے صحیح کرو تاکہ کسی اور کو نہ کھائیں اچھا ڈاکٹر علوی کی بات رہ گئی ایک تو شری مزاری نے کچھ انکشافات کیے ہیں کہ جی یہ میری بیٹی کو دھمکیاں لگائی گئی تھیں بیسیکلی جس کی وجہ سے میں مجبور ہوئی ان کی یہ ذرا ماڈرن لوگ ہیں آپ سمجھدار ہیں جو سمجھدار اس کے لیے چارے کافی ہے تو ان کی بیٹی کے ساتھ جو ہوتا تھا نا وکیل ہوتا تھا بندہ وہ میں تو اس کا میاں ہی سمجھتا تھا لیکن پھر مجھے بعد میں پتہ لگا کہ ایک دن شادی کی تصویریں آ گئی تو میں نے کہا یہ اس کی شادی تو ہوئی نہیں ہوئی تھی تو پتہ لگا کہ اب ہوئی ہے تو آپ خود ہی سمجھ جائیں کہ کس قسم کی ویڈیو تصویریں ان کے پاس پہلے سے موجود تھیں اور ان کو بلیک میل کیا جاتا لیکن انہوں نے پھر بعد میں شادی کر لی چلو اچھی بات ہے تو اب اس کے اوپر صدر عارف الفی نے کہا جی کہ شری مزاری نے مجھے بتایا تھا یہ سب کچھ ان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اور وہ جو ہے نا وہ جھوٹ نہیں بولتی سچ بولتی ہیں لیکن اس کے علاوہ انہوں نے بات کی ہے کہ اب بھی وقت ہے تباہ کن زد اور نفرت چھوڑیں امر اور انصاف کی طرف قدم بڑھائیں قیدی نمبر آٹھ سو چار کی طرف سے وعدہ کرتا ہوں وہ بدلہ نہیں لے گا درگزر کرے گا اور حل نکل آئے گا مطلب اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے پیغام دیا ہے صدر صاحب ہمارے پرانے صدر صاحب نے کہ وعدہ کرتا ہوں میں عمران خان کی طرف سے کہ وہ بدلہ نہیں لیں گے بلکہ درگزر کریں گے بلکہ آپ لوگوں کو معاف کر دیں گے لیکن وہ معاف اتنا ہی کریں گے جتنا ان کے اوپر ظلم ہوا ہے وہ ذلع شاہ کا کیس معاف نہیں کر سکتے یہی ان کو پریشانی ہے کہ یار وہ ذلع شاہ کا کیا کریں باقیوں کو مار دیا اس کا کیا کریں دلے چاہ کے چلو والدین کو دھمکا دھم گو لیا انہوں نے تو یہ خبر خیر انہوں نے وعدہ کر لیا لیٹس سی وعدہ کرنے میں کوئی حج نہیں ہے آخری خبر دے دوں کہ وزیر پنجاب مریم نواز کے سیکرٹیریٹ میں مسالچی کا بجٹ ایک شریعت چار روپیہ مسالچی کیا ہوتا ہے مسالے ڈالتا ہے کھانوں میں اس کا ایک شریعت چار ملین چودہ لاکھ روپیہ اس کا بجٹ ہے تو آپ لوگ کا شکریہ السلام علیکم بچے آ گئے <laughs>